أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ایک منٹ میں اللہ سبحانہ وتعالی کی 500 رحمتوں کا نزول. ایک بار درود شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انك حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. एक मिनट में आप अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम का ये कलमा यानी صلى الله عليه وسلم تقريبا 50 مرتبہ کہہ سکتے ہیں. اس کے عوض اللہ سبحانہ وتعالی آپ پر اپنی طرف سے نقد 500 رحمت نازل فرمائیں گے. اس لیے کہ ایک مرتبہ صلاة و سلام پڑھنے والے پر اللہ تعالی 10 رحمت نازل فرماتے ہیں. ایک منٹ میں ایک دن میں 500 رحمت، ایک ماہ میں 15 رحمت اور اسی طرح 20 سال کا حساب کرتے رہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا تو اس کے بدلے اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا. امام شوکانی نے تحفۃ الذاکرین 34 میں لکھا ہے. امام احمد اور امام نسائی کی روایت میں یہ ہے کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا تو اس کے بدلے اللہ سبحانہ و تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا اور 10 گناہ بھی معاف کرے گا اور 10 درجات بلند کرے گا. اور امام نسائی، طبرانی اور بزار کی ایک روایت میں یہ اضافہ ہے، 10 نیکیاں بھی اس کے نامہ اعمال میں لکھی جائیں گی. مذکورہ حدیث کے مطابق انشاءاللہ 20 سال میں اتنے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے اور اتنی ہی نیکیاں آپ کے نامہ اعمال میں لکھی جائیں گی اور قیامت کے دن اتنے ہی درجات بلند ہوں گے. بس اللہ سبحانہ و تعالی پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. والسلام.